बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा बहुत मोहब्बत भरा सलाम पहुंचे। मैंने ज़िंदगी में हमेशा उन लोगों की बहुत कदर की है जो किसी न किसी जगह मेरे लिए मददगार साबित हुए। ये लोग आपके मनसब के, आपके उम्र के, आपके वक़ार के, दर्जों के बराबर नहीं होते और अल्लाह ने इनको आपकी मदद के लिए बनाया होता है। ये लोग वेटर हो सकते हैं, ये लोग आपके अटेंडेंट हो सकते हैं, ये लोग आपके पीएन हो सकते हैं, ये लोग किसी भी जगह आपको हेल्प करने वाले हो सकते हैं, आपको टिकट देने वाले हो सकते हैं, आपको शॉपिंग में मदद देने वाले हो सकते हैं। मैंने ज़िंदगी से ये सीखा कि अगर आपके अंदर अपने मददगार लोगों की कदरदानी नहीं है तो आप अच्छे नहीं हैं। इनफैक्ट ये एक बुनियादी टूल है, ये एक बुनियादी लिटमस पेपर टेस्ट है। कभी अपना टेस्ट कीजिए कि जिसने आपको हेल्प आउट किया उसकी ड्यूटी थी, लेकिन अगर आप उसके शुक्रगुजार ना हुए तो आप में इंसान का जो बुनियादी शर्फ है वो कमज़ोर है। अपने अंदर इस शर्फ को कैसे बढ़ाया जाए और क्यों बढ़ाया जाए? अगर हम नहीं बढ़ाते तो हमारे जाने के बाद वो आदमी या वो औरत, वो लड़का या लड़की आपके बारे में क्या सोचेगा? दैट वुड बी द अर्निंग। अगर अब आपको कम ज़र्फ सोचे तो ये अब तो आपने कोई अच्छी कमाई नहीं की। मैंने बहुत साल पहले ये तय किया कि जब भी किसी होटल पे जाना होता है, देखिए वहाँ आप भारी बिल पे करते हो, अपने लिए भी, अपने बच्चों के लिए भी, अपने दोस्तों के लिए भी। तो जिसने आपको सर्व किया उसका इस्तेहकाक टिप पे है, और चूंकि उनको तनख्वाह कम मिलती है और उस तनख्वाह का एक पैकेज होता है कि वहाँ से जो टिप मिलेगी वो उसी का हिस्सा होगा। जो अच्छे होटल्स हैं वहाँ वो टिप जमा कर लेते हैं, तो सबको बराबर तकसीम कर देते हैं। इवन रिसेप्शनिस्ट को भी मिल जाती है जो जो उस सर्विस का हिस्सा होते हैं। याद रखिएगा, ये आदत आपको घर से पड़ती है। घर में जो माइयाँ हमारे यहाँ काम करती हैं वो कम शक्ल हों, वो काली हों, वो पीली हों, वो बहुत गुर्बत की आखिरी हद में हों, पर आपके घर को साफ रखती हैं, आपके बर्तनों को धोती हैं, आपके खाने पकाने में मदद करती हैं। जब हम छोटे थे तो हमने तो कभी किसी काम करने वाली माई को उसका नाम भी नहीं सुना था। तब उनको चची कहते थे, ताई कहते थे, समटाइम मासी ज़्यादा लफ्ज़ उनके लिए इस्तेमाल हो जाता था। फिर धीरे धीरे जो मासी का लफ्ज़ है ये खाला का था, फिर धीरे धीरे सिर्फ इन मासियों पे लग गया और वो एक बेवकूफ़ी के साथ लग गया, काम वाली मासी। तो अब वो उसमें से खालापन निकल गया और बेदर्दी के साथ उनको बिल्कुल घटिया दर्जे पे ले गए। आप काम वाली मासी के शुक्रगुजार नहीं होते। अगर शुक्रगुजार हुआ करें तो वो आपके घर का नुकसान कम करे, नंबर 1। अगर आपके बच्चे वो खाना सर्व करते हुए, पानी पिलाते हुए उसको शुक्रिया कह दिया करें, या आप भी कभी खाने के आखिर पे उसका शुक्रिया कह दें कि मासी आज तो काम बहुत अच्छा किया, बहुत शुक्रिया, तो कितना क्या बिल आएगा आपको इस बात का, लेकिन शाम को जाते हुए उसका दिल बहुत बढ़ जाएगा। इसी तौर पे जब खुद खाने लगे तो ज़रूर उससे पूछ लें, और ये भी उसका इस्तेहकाक है। आपने फरमाया जो खाओ उनको भी खिलाओ, जो पियो उनको भी पिलाओ, जो पहनो उनको भी पहनाओ। तो इसलिए यहाँ जब आप मेरी ये बात मान लोगे और मोहब्बत से मान लोगे तो इसका अजर भी है। यानी दुनिया में एक अजर तो ये है कि आपके दिल को सुकून रहेगा, दूसरा ये है कि आपको वहाँ से दुआ मिलेगी, तीसरा ये है कि उसके घर में आपका तज़किरा होगा, और चौथा ये है कि खुद अल्लाह के यहाँ आपके दर्जे बुलंद होंगे। ये आदत आपको सारी उम्र काम देगी। ये आदत बेटे में हो या बेटी में हो, माँ में हो या बाप में हो। आप जिस दफ्तर में बॉस बनोगे तो आप अपने अटेंडेंट को, अपने क्लर्क को, अपने सबॉर्डिनेट को, अपने असिस्टेंट को सिर्फ इंसान नहीं समझोगे, यू वुड बी थैंकफुल टू देम। इसलिए कि सारे काम आप नहीं करते, सारे काम आप कर भी नहीं सकते। इवन डाक जानी, ले जानी, पहुंचानी, आपके मैसेजेस आने जाने, जो आप टेलीफोन ऑपरेटर है, इवन उसके बिना भी आपकी ज़िंदगी आगे नहीं चल सकती। तो हम ये कहने में कितना हमको बोझ आता है, पर ये बोझ नहीं है, ये तरबियत में कमी की वजह से होता है। इसी वजह से बहुत बड़ी तादाद ऐसे लोगों की है जो दफ्तरों से नाखुश वापस आते हैं, चूँकि उनके बॉसेस उनके साथ बेमरवती का सलूक करते हैं, उनको नाखुशी अता करते हैं और उनकी कदर नहीं करते। ये दर्जों के साथ चलता है। जब ऊपर से कदर नहीं होती तो वो घर आके अपनी बीवी पे और अपने बच्चों पे उस बेकदरी का गुस्सा उतारते हैं और उनको और ज़्यादा जलील करते हैं, और ज़्यादा उनको डिसरिस्पेक्ट करते हैं। ये एक चेन है, विशियस सर्कल है, जो आगाज़ आपकी वजह से हुआ, चूँकि आपने कदर नहीं की। अगर आपने कदर की होती, आपने कुछ मीठे लफ्ज़ बोले होते,
تو وہ جاتے ہوئے اپنے سائیکل کو پیڈل مارتے ہوئے مسکراتا ہوا جاتا کہ آج تو میرے باس نے یا میری باسی نے میری قدر کی، میرے لیے اچھے جملے. اچھا میری اردو پہ نہ اعتراض کر دیجیے گا، باسی میں کبھی کبھی مذاق میں کہہ دیتا ہوں. اسی طور پہ اگر وہ بائک پہ جا رہا ہے تو بھی وہ بریک بھی ٹھیک لگائے گا، اشارے پہ بھی ٹھیک رکے گا، اور اس کے اندر ایک راحت سی ہوگی چند جملوں کی. یہ جملے پیٹ نہیں بھرتے، یہ جملے آپ کی روح کو آسودہ کر دیتے ہیں. تو اے پیارے لوگوں، آپ کسی چھوٹے شہر میں ہو یا بڑے شہر میں، دنیا کے بڑے شہروں میں یا بڑے ملکوں میں جو لوگ ہیں، آپ کو پتہ ہے وہ چونکہ تھینکفل زیادہ ہوتے ہیں، ان کو سٹریس کم ہوتی ہے، ان کو ٹینشن کم ہوتی ہے، ان کو انگزائٹی کم ہوتی ہے. اور وہ جو ہم پہ دورہ پڑتا ہے ہر وقت افسردہ ہونے کا اور تناؤ میں رہنے کا اور ٹینس ہونے کا، وہ لوگوں کی بے قدری سے ہوتا ہے. ایون یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ بڑے ہو جاؤ، آپ درجے آپ کے اور بڑھ جائیں، تو پھر بھی دنیا میں آپ سے کچھ بڑے درجوں کے لوگ تو ہوتے ہیں. یعنی وہ بھی اگر آپ کو ریکگنائز نہ کریں، وہ آپ کو ریکمینڈ نہ کریں، وہ آپ کے کام کو اپریشیٹ نہ کریں، تو پھر یہ کیفیت آپ پہ بھی ہوتی ہے. آپ سوچئے ہم انسان اتنے نازک ہیں کہ جب میں یہ ریکارڈنگ کرنے والا ہوتا ہوں تو اس سے پہلے میری خواہش ہوتی ہے کہ آدھا گھنٹہ پہلے جب میں صرف گھوم رہا ہوتا ہوں، سم ٹائم سوچ کے پروسیس میں ہوتا ہوں، سم ٹائم نوٹس لے رہا ہوتا ہوں، تو میرا من ہوتا ہے کوئی بندہ میرے کان میں کوئی ناگوار بات، کوئی ناروا بات نہ کر دے. چونکہ وہ بات آئے گی چلی جائے گی، پر ایک دم سے آپ کا موڈ کا ستیہ ناش ہو جاتا ہے. آپ جتنا پلیزنٹ ہوتے ہو وہ سب پلیزنٹ پتہ نہیں کہاں چلا جاتا ہے، آپ کے ہاتھ سے اڑن چھو ہو جاتا ہے. یہ کیفیت اگر اتنی سی ریکارڈنگ سے پہلے ہوتی ہے تو آپ سوچئے کہ گھر میں جن کے ساتھ ہم نے زندگی بسر کرنی ہوتی ہے، دفاتر میں یا بزنس اسپاٹس پہ یا ورکنگ پلیس پہ جہاں جہاں ہم ہوتے ہیں، آپ نے کبھی نوٹ کیا بعض اداروں میں، خاص طور پہ اچھی جو ایئر لائنز ہیں ان کی ایئر ہوسٹس جب ہم اتر رہے ہوتے ہیں تو بالکل لائن میں کھڑے ہو جاتی ہیں، وہاں جگہ کم ہوتی ہے، یعنی ان کے ساتھ لوگ ٹچ بھی بعض دفعہ ہو رہے ہوتے ہیں، لیکن وہ کھڑے ہو کر صرف مسکرا کے آپ کو تھینک یو کہہ رہی ہوتی ہیں. اور کبھی کبھی کچھ اور جملہ بھی ان کا ساتھ ہوتا ہے کہ دوبارہ بھی ہمارے ساتھ سفر کیجئے. دیٹس کال کرٹسی. یہ ان کی جاب کا حصہ ہے. میں نے بہت ہی کم دیکھا ہے کہ 300 لوگ وہاں سے گزرے یا 700 لوگ گزرے، شاید ہی کہ اس لمحے رکے اور ان کی طرف دیکھے اور مسکرائے اور کہے کہ آپ کی سروس واز اپ ٹو دا مارک. آپ نے جس طور پہ ہم کو گرم کھانا کھلایا، جس طور پہ آپ نے ہم کو ٹھنڈا جوس پلایا یا ہمارے اس دوران کوئی چیز بلایا، تو 2 جملے کہنے میں کتنا زور لگتا ہے. یہ بھی تو انسان ہے. تنخواہ زیادہ ہونے سے یا کم زیادہ ہونے سے، مرتبہ زیادہ ہونے سے یا کم ہونے سے بہت فرق نہیں پڑتا، پر جو ہمارے کان جن لفظوں کو سنتے ہیں یا ہماری آنکھیں جن آنکھوں کو دیکھتی ہیں، بے مروت آنکھیں. تو جناب آج کی بات بظاہر بہت چھوٹی سی ہے پر بہت بڑی ساری ہے، اور کرنا صرف اتنا ہے کہ اپنے آس پاس جن جن لوگوں سے آپ کا واسطہ پڑتا ہے، چاہے وہ صبح آ کے آپ کے گھر پہ آپ کی گاڑی کو صاف کرتے ہیں، وہ آپ کا ڈرائیور بھی ہو سکتا ہے، آپ کے میڈ کا بیٹا بھی ہو سکتا ہے، جو بھی گاڑی کو چمکاتا ہے، اس کی ڈسٹ کو دور کرتا ہے، اس کو تھینک یو کہنے میں کتنا زور لگے گا. جو آپ کا دروازہ کھولتا ہے، جو آپ کے بعد دروازہ بند کرتا ہے، رستے میں جاتے ہوئے اگر کسی سے کوئی چیز لیتے ہیں، دیتے ہیں، آپ دفتر پہنچ کے اپنی گاڑی اس اٹینڈنٹ کے حوالے کرتے ہیں، چابی اس کو دیتے ہیں، اس کا تھینکفل ہوئیے. وہ آپ کی گاڑی کا خیال رکھے گا، آپ کا بھی خیال رکھے گا. اور ان لوگوں کو جہاں جہاں ممکن ہو اپنی جیب میں ہاتھ ڈالا کریں اور وہاں سے 10-20 نہ نکالا کریں، اس سے زیادہ دیا کریں. یہ ہمیشہ آپ کے لیے دعا کا باعث ہوتا ہے. یہ ہمیشہ آپ کی ایک ایسی انویسٹمنٹ ہوتی ہے جو ان کی قدردانی ہوتی ہے. سم ٹائم تو ان کا حق ہوتا ہے. بتائیے، کام وہ آپ کے پاس کرتے ہیں لمبے وقت کے لیے، تو ان کی ضرورتوں کو بھی تو آپ ہی نے پورا کرنا ہے. میں نے پرانے عہد کے جتنے کامیاب لوگوں کو دیکھا، یہ سارے وہ تھے، وہ فیصل آباد کے ہوں، وہ کراچی کے ہوں، وہ لاہور کے ہوں، جو بزنس مین کمیونٹی کی بات کر رہا ہوں. ایون ہم نے اپنے گاؤں میں دیکھا، یہ جتنے کام کرنے والے ہوتے تھے، چاہے وہ نائی ہوتا تھا، کسائی ہوتا تھا، لوہار ہوتا تھا، تو جو بڑے چودھری ہوتے ہیں یہ ہمیشہ ان کو بے عزتی کر کے نہیں رکھتے. ان کی ضرورتیں پوری کرتے تھے، ان کو کپڑے دیتے تھے، ان کو کھانے کا وقت ہوتا کھانا دیتے تھے، لسی ہوتی تھی لسی دیتے تھے، اور ان کو سم ٹائم جو بچے ان کے ہوتے تھے وہ بھی چاچا کر کے بلاتے تھے. اس کا نام لیکن نہیں یاد کیا جاتا تھا. اصول ہم نے تو اپنے بڑوں سے سیکھا،
اور آپ چلیں آج مجھ سے سیکھ لیجئے. اگر آپ پہلے سے اس کو پریکٹس کر رہے ہیں تو جیسے بینک والے کہتے ہیں نا کہ اگر آپ پہلے سے یہ کام کر لیا ہو تو پھر اس خط کو آپ درگزر کر دیجئے. تو درگزر نہ کیجئے گا, آپ بالکل اس کو یاد رکھیے گا محبت سے. میں چاہتا ہوں لوگ آپ سے محبت کریں, لوگ آپ کی اداؤں پہ بھی واری واری جائیں. پر یہ لڑکیوں کو محتاط ہو گئی, نہیں وہ اگر ہر وقت یہ کرنے لگے گی تو ان کے لیے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں. لڑکوں کو, مردوں کو, لڑکی جب بھی کوئی اس طرح کی کٹسی کرنے لگے تو تھوڑا ڈسٹینس کر کے, اس میں آپ کی حفاظت زیادہ ہے. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.